अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। नाज़रीन, 5 अफराद जो है ना फैसलाबाद की पुलिस के लिए दर्द सर बन चुके हैं। ये कौन 5 अफराद हैं? इनमें एक गुलफाम शाह, दूसरा उसका भाई हसन शाह, हसनैन शाह, बिलाल शाह, उमर शाह, और ये 5 भाई जो है ना ये उस मकतूल वक्कास शाह के भाई हैं जिसको विहाड़ी के अंदर जो आ गए फैसलाबाद की पुलिस ने जो है ना इनकाउंटर में मार दिया है। इसके साथ कमर उर्फ काली नाम का एक लड़का था, वो भी पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। अब नाज़रीन उसके बाद जो है ना मस्जिद में ऐलानात की वजह से जो है ना एक बड़ा इशू बनने लगा था जिसको पूरी दुनिया में जो है कंडेम्ड किया गया। लोगों ने उसकी मज़म्मत की कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। जब मैंने उसके पीछे की जो मुहरक़ात थी, जो पीछे जो वजूहात थी जिसकी वजह से पुलिस को फौरी तौर पर जो है ना इतना ज़बरदस्त और इतना ताकतवर ऐलान करना पड़ा, वो सारी रीज़न और सारी बातें मैं आपसे पिछले प्रोग्राम में शेयर कर चुका हूँ। अब नाज़रीन आपको मैं ये बताने लगा हूँ कि ये जो गुलफाम शाह जो है ना, ये जो मकतूल वक्कास शाह ना उसका भाई है। इस शख्स ने जो है ना अपने भाई की कब्र के ऊपर जब उसको कब्र में उतारा गया तो जो गैंग के जो इश्तिहारी मफरूर जिनके ऊपर भत्ताखोरी के डकैती, कत्ल, जनाबिल जबर, पुलिस मुकाबलों के जो माहिर थे, इन तमाम अफराद को जो कि पहले इसके भाई वक्कास के अंडर काम करते थे, अब इसने हलफ दिया है कि आज के बाद मैं आपका सरगुना हूँ और इस गैंग को आइंदा मैं ऑपरेट करूँगा। तो नाज़रीन फिर वहाँ पे क्या हुआ? वहाँ पे मैंने आपको बताया कि जनाजे के अंदर जो है ना IB के कुछ अफसरान, कुछ कांस्टेबल, कुछ अहलकार जो थे ना जनाजे में शामिल थे, और उन्होंने और सिक्योरिटी ब्रांच वालों ने जो है ना एक जो है ना सोर्स रिपोर्ट तैयार की थी, वो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाई थी। अब फिर इसका मुलादा कर सकते हैं। ये जो है ना IB और जो सिक्योरिटी ब्रांच है उसकी तरफ से एक रिपोर्ट बनकर गई थी कि इन्होंने कब्र के ऊपर जो है ना अपना नया लीडर जो है वक्कास शाह के भाई गुलफाम शाह को बना लिया है, और अब इसने जो है ना पुलिस के उन अफसरान के खिलाफ कि जिनके हुक्म पर या जिनकी इमाम पर या जिनकी मौजूदगी में इसके भाई को पुलिस मुकाबले में मारा गया, उन सबको जो है ना हलाक करेगा और उनको मुकाम में इबरत बना देगा ताकि आइंदा कोई भी पुलिस वाला जराइम पेशा अफराद के खिलाफ इस तरह की अटेम्प्ट ना कर सके। और नाज़रीन बात यहाँ पे जो है ना ख़त्म नहीं होती, बात यहाँ से स्टार्ट होती है कि इस गैंग ने बाकायदा तौर पर हाथ में जो है G3 हैं, हाथ में LMGs, कलाशनकोफ़ें, करनकोफ़ें, कलाकोफ़ें और इस तरह के मोहलिक हथियार, और लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया कि हैंड ग्रेनेड और रॉकेट लॉन्चर्स भी जो है ना इस गैंग के पास हैं। अब नाज़रीन गैंग कितना को ताकतवर होगा जो स्टेट के अंदर अपनी स्टेट में आगे बैठा हुआ है और इन्होंने नो गो एरिया जो है ना वो बना रखा है। इसकी वजह क्या है कि ये जिस जगह पर जो है ना इन्होंने अपने मोर्चे बना रखे हैं ना, ये 2.5 से 3 मुरब्बे का एक जंगल है। अब नाज़रीन जंगल के लिए जो है ना मुख्तलिफ रास्ते हैं, और ये जितने भी ये जो है ना जिन्होंने हलफ दिया है या ये पूरा गैंग जो है ये होंडे 125 जो है ना आमदोरफ्त के लिए इस्तेमाल करते हैं। इनके पास 40-50 के करीब जो है 125 हैं, और आप अंदाज़ा लगाएं कि 2.5-3 मुरब्बे का जो जंगल है ना, इस जंगल के अंदर कितनी की उनके पास जो जगह है कि इनकी जो मोटरसाइकिलें भी आज तक नहीं पता लग सका, पुलिस इनके करीब जा नहीं सकी। उसकी रीज़न यह है कि सारा इलाका जो है ना जंगल का खुला हुआ है और इनके पास महफूज मोर्चे और खंदकें इन्होंने खो दी हैं। ये पुलिस पर जो है ना बड़ा भारी भरकम अटैक करते हैं, और उस अटैक के जो है ना रद्द अमल के तौर पर पुलिस को बैक फुट पर जाना पड़ता है। अब ऐसे तो नहीं हो सकता कि आपके पास कोई मजबूत पनाहगाह ना हो, तो आप कैसे ऐसे जो है ना खंदकों में जो बंदे छुपे हुए हैं या जो इश्तिहारी हैं जिनके पास रॉकेट लॉन्चर, ग्रेनेड और इस तरह की जो है करनकोफ़ें, कलाकोफ़ें, 223 बोर, 222 बोर, क्लाशनकोफ़ें, इस तरह के प्रोहिबिटेड वेपन उनके पास हैं, तो पुलिस वाले ज़ाहिर है वो भी इंसान होते हैं, तो ऐसे तो किसी का दिल नहीं करता कि मैं अंधी गोली आके मुझे जो है मौत के गोश में ले जाए। पुलिस को हमेशा जो है ना बैक फुट पर जाना पड़ा। अब नाज़रीन इस गैंग के ख़िलाफ़ जो है ना मैं बड़ी ज़बरदस्त आपको बात बताने लगा हूँ। हालांकि इस तरह की बात अगर कोई और बंदा करेगा ना तो इंशाल्लाह अदारे उसका मक्कू ठप देंगे, लेकिन मैं वो बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे भी इस चीज़ का अंदाज़ा है कि अब तक तो जो है ना आंडा पुरल हो चुका होगा। यानी ये लोग शहर तो क्या, ये शायद ये जो है ना सूबा ही छोड़ के किसी और सूबे में चले गए हों या शायद मुल्क बदरी ना हो गए हों। इनके ख़िलाफ़ जो है ना एक बड़ा जदीद आलात से जो है ना मुसल्लह एक दस्ता या एक फ़ोर्स जो है ना काम करने लगी है। हेलीकॉप्टर को भी इस्तेमाल किया जाएगा। उसके अलावा जो है ना पुलिस अफसरान इनको बुलेट प्रूफ जैकेट्स, बल्कि बुलेट प्रूफ हेलमेट्स भी इनको पहनाए जाएंगे। आंसू गैस के शेल इनको दिए जाएंगे, लोकेटर इनके पास होगा, और बड़ी सर्च लाइटें, और इसके अलावा टेलीस्कोप्स और लेटेस्ट हथियार कि जो इनके बाप ने उनका नाम भी ना सुना हो, ऐसे हथियारों के साथ जो है ना IB जो सिक्योरिटी ब्रांच का अमला है और एलिट फोर्स के जो तैयार बेहतरीन कमांडोज हैं वो जो है ना वो सब फ्रंट फुट पर लड़ेंगे। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि इतनी जदीद, इतनी मशीनरी और बख्तरबंद गाड़ियाँ, और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये किस तरह का ऑपरेशन होने लगा जिसमें 5000 से ज़्यादा जो है ना आंसू गैस का शेल जो फायर किया जाएगा।
یعنی پولیس نے, رینجرز نے اور جو لا اینڈ آرڈر ادارے ہیں انہوں نے تہیا کر رہی ہے کہ پتال سے بھی جو ہے نا ان کو ڈھونڈ کے نکالنا ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ اگر ہمارے اداروں کے یہ چڑھ گئے نا تو میرا نہیں خیال کہ اگلا سانس ان کو لینے دیں گے. ناظرین, یہ جو 5 اشتہاری اور چھٹا ان کا بھائی تھا نا, ان کے والد صاحب کا نام جو ہے نا دستگیر شاہ ہے. یہ ایک بارش انسان ہے اور میں نے ان کی پریس کانفرنس میں ان کو دیکھا, مجھے تو یہی اندازہ ہوا کہ یہ بڑے شریف النفس انسان ہیں. جس طرح ہمارے بڑے بزرگ گاؤں میں رہنے والے ہوتے تھے, پرے پنچایتوں والے, چودھری ٹائپ, لیکن اب مجھے نہیں پتا کہ یہ اپنی اولاد کو جو ہے نا کس ڈگر پر چلا رہے ہیں یا شاید وہ بچے ان سے جو ہے نا نہیں سنبھالے جا رہے تھے. ناظرین, جتنی دیر تک یہ آپریشن جاری رہے گا نا اتنی دیر تک IT ڈپارٹمنٹ جو ہے نا فیصل آباد پولیس کا اس کو متحرک کر دیا گیا ہے. ہر طرح کی جو ہے لوکیشن, CDR, نادرہ کی جو بھی ڈیٹا ان کو چاہیے ہوگا نا ود ان نو ٹائم آپریشن کے درمیان ان کو بر وقت جو ہے مہیا کیا جائے گا. اب اس سارے آپریشن کو جو ہے نا وہاں پر جو ہے CPO عادل کامران وہ آپریٹ کر رہے ہیں, ان کے نیچے SP عثمان منیر سیفی, DSP رانا وسیم, صدر SHO رائے آفتاب وسیم اور ان کے ساتھ جو ہے نا روشن والا تھانہ کے جو SHO ہے نا ملک عمران, یہ آپریشن میں حصہ لیں گے. ان کے علاوہ جو ہے نا 500 کے قریب پولیس اہلکار و کمانڈوز جو ہے نا اس آپریشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں. اور ناظرین, اب یقین کیجئے گا میرے اندازے کے مطابق یہ پنجاب کی ہسٹری کا جو ہے نا, ایک دفعہ خانہ باجوہ کے اندر تھانہ وانڈو میں آپریشن ہوا تھا, یہ میاں اظہر گورنر کے ٹائم پہ ہوا تھا. اس وقت ہیلی کاپٹر جو استعمال کیے گئے تھے اور وہاں پر جو ہے نا اتنے بھاری بھرکم اسلحے اور اتنے جدید ہتھیار, اس وقت راکٹ لانچر, گرنیڈ اور کریکرز وغیرہ وہاں سے برآمد ہوئے تھے. میری نظر میں جو ہے نا اس آپریشن کا شاید فائدہ اتنا یا اس کے اتنے مثبت اثرات نہ نکل سکیں, کیونکہ جس طرح کی انہوں نے حرکت کی ہے. اور کل جب میرا پروگرام جو ہے نا اپلوڈ ہوا ہے تو یقیناً اس کا لنک لوگوں نے ان کو بھیجا ہوگا اور ان کو یہ اندازہ ہو گیا کہ ادارے جو ہے نا ان کے خلاف بالکل جو ہے نا سراپا احتجاج ہیں. اور وہ یقین کریں, انہوں نے ٹھان لی ہے کہ انہوں نے اب ان کو جو ہے نا سکھ کا سانس نہیں لینے دینا. یہ اصل میں جو تھی نا مسجد کے بعد جو انہوں نے فائرنگ کی ہے نا, وہ ناظرین واقعہ کچھ اس طرح تھا, وہ میں آپ کو تھوڑی ڈیٹیل اس کی بتا دوں, جو تفصیلات میرے سامنے آئی ہیں. وہ واقعہ اس طرح ہوا ہے کہ جب ان لوگوں نے لوگوں کو جا کے یہ کہا نا کہ ہم DSP صاحب کو نہیں چھوڑیں گے, یہ ہم سے پیسے کھاتے تھے, یہ فراز صاحب جو ہے نا صدر کے DSP, ان کو بڑے الزامات انہوں نے لگائے ہیں. تو وہ یہ بتانے کے لیے گئے تھے, بھائی اگر تم مجھے پیسے دیتے ہوتے تو تمہارے خلاف اتنی منظم کاروائی میں نہ کرتا. یہ ایک وہ میسیج تھا جو پولیس والوں نے اپنے غم اور غصے کا اظہار کرنے کے لیے جو ہے نا اس کو پریشر میں لانے کے لیے ساری اٹیمپٹ کی تھی. اور میری نظر میں یہ بڑا مثبت اقدام تھا. اداروں نے اگر مسجد میں جا کر یا جوتے پہن کر کوئی بے حرمتی کی ہے تو یہ میری نظر میں اللہ تعالیٰ کا اور ان کا معاملہ ہے. ہم اس چیز میں اب اداروں کے خلاف بول کے ہم نے جو اپنے اوپر FIR درج کروانی ہے, میں تو اس طرح کی بات کبھی بھی نہیں کروں گا. ظاہر ہے اگر انہوں نے کیا تو بھگتنا بھی انہوں نے ہے. تو ناظرین, آپ اندازہ لگائیں اتنا بڑا آپریشن ہوگا تو میری نظر میں جتنے بھی ساتھ والے گاؤں ہیں نا, 85, 86, 79 اور 81 یا 82, جتنے بھی ساتھ والے گاؤں ہیں نا, ان سب گاؤں کے اندر خوف کی لہر دوڑ گئی ہے. آپ یقین کریں, لوگ جو ہے نا وہ اپنے قریبی رشتہ داروں کے پاس جو ہے نا دوسرے شہروں میں چلے گئے ہیں. لوگوں نے وقتی طور پر جو ہے نا اپنے ڈیرے بند کر دیے ہیں. لوگ اپنے گھروں سے کوچ کر گئے ہیں اور لوگوں کو یہ اندازہ ہے کہ کسی بھی صورت میں جو ہے نا پولیس ان کو برداشت نہیں کرے گی. ناظرین, آپ اندازہ لگائیں, مجھے لوگوں نے کال کر کے بتایا کہ چوہدری صاحب آپ نے تو پروگرام میں کیا ہی کچھ نہیں. ان افراد کے اوپر اس طرح کے الزامات ہیں, شاید یہ کرتے تھے, یعنی کہ ڈیرے پر موجود جو اوباش نوجوان یا جو گل گپاڑا کرنے والے جو گینگسٹر, شوٹر, کلر, پولیس مقابلوں کے ماہر جو افراد وہاں پہ ہوتے تھے, شاید وہ اس طرح کی حرکات کرتے تھے. لوگ یہ بتاتے ہیں یہ عورتوں کو اٹھا کر اپنے ڈیرے پر لے جاتے تھے اور جب ان کا دل کرتا تھا ان کو چھوڑتے تھے. حکومت ان سے عورت واپس نہیں لے سکتی. تو آپ مجھے یہ بتائیں, اتنے سرکش اور اتنے جو ہے طاقتور افراد جو اداروں کے خلاف محاذ کھول لیں, کیا قدرت ان کو ٹائم دے گی یا ادارے ان کو سوچنے کا یا سر کھجلنے کا ٹائم دیں گے؟ یہ ناممکن ہے. کوئی بھی شخص, آپ کو میں نے کل بھی پروگرام میں کہا تھا, آپ اندازے لگانے چھوڑ دیں. اندازے اور جو چیم گوئی ہوتی ہیں یہ کامیاب نہیں ہوتی. البتہ آپ تاریخ کو پڑھیں گے نا تو تاریخ بڑی چیزیں آپ کو یاد کرواتی ہے. آپ تاریخ کو پڑھ کر دیکھیں, اس کا مطالعہ کریں اور اس مطالعے کے بعد جو ہے نا آپ اس چیز کو ماننے پر مجبور ہو جائیں کہ جس سرکش نے بھی اداروں کے خلاف اپنا سر اٹھایا, اداروں نے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کچل کر رکھ دیا. میں ان تمام افراد کو یہ کہوں گا, بھائی آپ کا بھائی جو ہے دنیا سے چلا گیا ہے, آپ یہ کوشش کریں فی الوقت یہاں سے پاکستان سے کہیں اور بیرون ملک, جس طرح لوگ جو ہے نا 2 نمبر طریقے سے غائب ہو جاتے ہیں نا, آپ بھی پاکستان کو چھوڑ دیں. میری نظر میں میرا یہ جو پیغام ہے نا, آپ کو اس پر عمل کر لینا چاہیے. اور جب حالات بدلیں گے, حالات بہتری کی طرف جاتے ہیں, آپ کو اندازہ ہو کہ اب جو ہے نا آپ جیل جا سکیں گے اور پولیس آپ کو مقابلے میں پار نہیں کرے گی, اتنی دیر تک آپ غائب ہو جائیں, روپوش ہو جائیں, علاقہ, تحصیل, صوبہ یہ چھوڑ دیں, بدل لیں.
کسی اور شہر میں جا کے جو ہے نا اپنی گمنامی کی زندگی گزاریں، اور کوشش یہ کریں کہ ہمارے لا اینڈ آرڈر اداروں کے بارے میں نا اس طرح کے الفاظ جو ہے نا ان کی لب گشائی نہ کریں، یہ آپ کے لیے موت کا موجب بن سکتی ہے۔ میرے پروگرام کے بارے میں اگر کوئی ایسی بات جو آپ جانتے ہوں یا اس آپریشن کے بارے میں آپ کا کیا رد عمل ہے، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا پولیس کو یا لا اینڈ آرڈر اداروں کو یہ آپریشن ہیلی کاپٹر اور لیٹسٹ ہتھیاروں کے ساتھ اور تمام سائنسی آلات کو استعمال کرتے ہوئے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اگر آپ کے پاس ملزمان کے بارے میں کوئی اطلاع ہوگی، ملزمان کہاں پر ہیں یا کہاں پر پولیس ان کو جا کے چیک کرے، تو یہ مل سکتے ہیں، یہ آپ سب کا فریضہ ہے۔ جب تک آپ لوگ اٹھ کر اداروں کا ساتھ نہیں دیں گے، ادارے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ پروگرام کے بارے میں آپ کا جو بھی فیڈ بیک ہوگا ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ ڈھیر سارا خیال رکھا کریں گی۔ پاکستان زندہ باد۔